پہلی بار شکل قمر کا معجزہ اس وقت پیش آیا جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 3 سال تھی، اور دوسری بار یہ معجزہ نزول وحی کے وقت وقوع پذیر ہوا۔ تیسری بار اس وقت واقعہ ہوا جب کفار مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معجزہ طلب کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چیلنج کو قبول فرمایا۔ تمام اہل مکہ ایک مقام پر جمع ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگلی مبارک چاند کی طرف کی تو وہ 2 ٹکڑے ہو گیا۔ یہ 14ویں کا چاند تھا، بیشتر کفار نے اسے جادوگری سے تعبیر کیا۔ شکل قمر صرف سرزمین عرب پر ہی نہ دیکھا گیا بلکہ پوری دنیا میں اسے دیکھا گیا۔ ہندوستان کے ساحلی علاقے مالابار کی ایک ریاست کے راجا سامری نے یہ واقعہ اس وقت دیکھا جب وہ اپنے شاہی محل کی چھت پر چہل قدمی کر رہا تھا۔ بعد میں اسے پتا چلا کہ یہ معجزہ آخری پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی قوم کو دکھایا ہے، تو یہ راجا عرب روانہ ہو گیا اور وہاں جا کر خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور اسلام قبول کر لیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ راجا نے 1 سال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گزارا اور پھر وطن واپس لوٹ آیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔